मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन इन्नहु खैरु नासिरिन व मुईन अस्सलातु वस्सलामु वत्तहिय्यतु वल इकराम अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलि बैतिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अस्सलामु अला अल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलाद अल हुसैन व अला अस्हाब अल हुसैन व अला अल अइम्मतिल मासूमीन मिन ज़ुर्रियतिल हुसैन अलैहिमुस्सलाम। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्नल हुसैन मिस्बाहुल हुदा व सफीनतु नजात। परवदिगार आलम का जो इरशाद है, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल मवद्दत फिल कुर्बा। कुरान की आयत मुक़द्दम, उसके बाद इसी की तशरीह में मैं अर्ज़ करूँगा, इन्नल हुसैन मिस्बाहुल हुदा व सफीनतुन नजात। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ मौलाना असलम रज़वी साहब का और दूसरे उलमा हज़रात जो आए हुए हैं और उन्होंने मौका दिया गुफ्तगू करने का। और जाहिर सी बात है, मेरे सामने जितने भी उलमा बैठे हैं और सब माशाल्लाह सीनियर बुजुर्ग और दर्जे असातिज़ा रखते हैं माशाल्लाह। अल्लाह आप सबको तूल उम्र दे और सेहत व आफियत दे। और यही हिंदुस्तान की तहजीब है जिसके आइए आमिर हवाले से हम लोग बैठ के गुफ्तगू कर रहे हैं, कि जिसमें अपने कुछ आदाब हैं, अपने अखलाक हैं, अपने तौर तरीक़े हैं, सकाफ़तें हैं, उसका लिहाज रखते हुए बहरहाल जसारत के लिए गुस्ताखी, गुस्ताखी के लिए जो माजरत उसकी के जसारत कर रहा हूँ आप लोगों के सामने गुफ्तगू करने की। लेकिन उन्वान है उस पे एक 5 मिनट के अंदर, 5-7 मिनट के अंदर मैं अपनी बात तमाम करूँगा। इमाम हुसैन और हिंदुस्तान, एक तो इस हवाले से आदतन जो एक हवाला दिया जाता है और जो सुना है, हम मेरी नज़र से ऐसे अरबी कोई मसदर गुजरी नहीं है जो अथेंटिक मसदर के जिससे भरोसा करके ये बात कहा कही जा सके पूरी तरह से कि भाई इमाम हुसैन ने मुझे हिंदुस्तान जाने दो का लफ्ज़। लेकिन ये अक्सर मैंने उलमा से सुना है और यहाँ की सकाफ़त में इस लफ्ज़ का इस्तेमाल हुआ है कि इमाम हुसैन ने हिंदुस्तान जाने की तमन्ना की। आदतन क्योंकि उलमा हजरात हमसे बेहतर जानते हैं, अरबी ज़बान किनायात और तशबीह वाली ज़बान है। तो इमाम ने जैसे इस हदीस के बैकग्राउंड को थोड़ा समझने के लिए, रसूल की जो हदीस है, उतलुबुल इल्म वलौ बिस्सीन, इल्म हासिल करो चाहे चाइना जाना पड़े उस वक्त। तो ये जब ये चाइना का लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है या हिंदुस्तान का लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है या किसी भी मुल्क का, जब दूर दराज मुल्क का इस्तेमाल हुआ था हदीस में, इसका इस यहाँ पे हदीस में ये बताना चाहते हैं कि भाई चाहे चाइना जाना पड़े, चाहे आपको हिंदुस्तान जाना पड़े, ये तशबीह थी कि मुझे दूर भेज दो कहीं। अगर तुम्हें इमाम हुसैन के रहने से यहाँ पे, अगर तुम्हें यहाँ मुझे मक्के में नहीं रहने दिए, मदीने में नहीं रहने दिए, और करबला कूफा नहीं जाने दे रहे हो, तो भाई मुझे कहीं दूर छोड़ दो। अगर ये बात जो मुझे हिंदुस्तान चले जाने दो। और यकीनन क्यों ना कहीं लिसानुल हाल अगर देखा जाए तो ये वो मुल्क है कि जो मोहब्बतों से भरा हुआ मुल्क है। और यहाँ पे जज्बात की कद्र होती है। यहाँ मिल्लत व मजहब ये तमाम चीज़ों को बाला ताक रख के यहाँ मोहब्बत की एक खुद अपनी एक ज़बान है, हर मजहब से हटते हुए। तो यकीनन इमाम की चाहत अपनी जगह एक दूर अंदेशी की तरफ इशारा है। और दूसरा लफ्ज़ जो इमाम हुसैन और हिंदुस्तान हमने इस्तेमाल किया, हालांकि क़ैद नहीं है ये, जो इसीलिए जब छठे इमाम इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि वाले। क्या आप सफ़ीने नजात नहीं हैं, छठे इमाम से पूछा इसी हदीस के हवाले से, इन्नल हुसैन मिस्बाहुल हुदा व सफ़ीनतुन नजात, तो ये इमाम हुसैन से मखसूस क्यों किया गया है? तो छठे इमाम से जब पूछा तो इमाम ने कहा, हम भी सफ़ीनतुन नजात हैं, लेकिन हुसैन ऐसे सफ़ीनतुन नजात हैं जो औसा व असरा, यानी जिसकी वुसअत में भी कुशादगी पाई जाती है। ये वो सफ़ीना है जिसमें
کشادگی بھی ہے اور سرعت بھی پائی جاتی ہے۔ تو امام نے مثال بھی دی کہ جنت میں دروازے ہیں، ایک دروازہ جیسے ہم جنت میں بہت سارے دروازے ہیں، لیکن ایک دروازے کا نام باب الحسین ہے، یعنی سفینہ نجات ہم بھی ہیں، لیکن ایک اختصاص ہے امام حسین کا۔ اور دوسرا، دروازے تو بہت ہیں لیکن ایک اختصاص ہے امام حسین کا۔ اور ساتھ میں ایک حدیث اور اس میں اضافہ کر سکتے ہیں اس وسعت کو سمجھنے کے لیے کہ بھئی امام حسین ہندوستان تک کیسے پہنچے۔ تو اس وسعت کو سمجھنے کے لیے جیسے حدیث میں ملتا ہے کہ مولا امام حسین کی محبت مومن اور کافر دونوں جو ہے اپنا سکتے ہیں، لیکن علی کی محبت کی پہچان یہ ہے کہ اسے صرف مومن، لا یحبک الا مؤمن، یہاں حصر ہے کہ علی کی محبت صرف مومن اپنے دل میں لا سکتا ہے، لیکن امام حسن و حسین کے معاملے میں ملتا ہے کہ ان کو مومن اور غیر مومن دونوں بھی چاہ سکتے ہیں۔ یہ ایک وسعت امام حسین کے مشن کے حوالے سے بھی رکھا، اور بہرحال ہندوستان کے حوالے سے دیکھا جائے تو نہ صرف آج کا اب جو آنے والا محرم ہے وہ بالکل سوٹیبل ہوتا ہے ہندوستان کے حوالے سے کہ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہاں حسین۔ تو یہ ہندوستان کی ایک تہذیب بالکل ہی الگ ہے۔ امام حسین اردو زبان کے لیے خود امام حسین کا جو مرثیے ہیں، عربی نہیں فارسی مرثیے ہو یا شاعری ہو، تو یہ ادبی زبان کے بھی ایک آئیکن ہے کہ بھئی امام حسین کے ذریعے سے اردو کا ادب باقی رہا، امام حسین کے ذریعے سے فارسی کے جو آداب ہیں ہندوستان میں جو استعمال ہوئے فارسی کا، وہ محفوظ رہا۔ تو تہذیبی دائرے میں بھی امام حسین کی ذات ہندوستان کے تہذیبی دائرے میں بھی داخل ہو جاتی ہے۔ تو بہرحال یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں ہندوستان کے کلچر میں نہ صرف شیعہ بلکہ ہندو بہت سارے ایسے ہندو ہیں جو حسینی ہندو کہا جاتا ہے، جن کو نام ہی ان کا جو ہے حسینی ہندو ہے۔ تو خود امام حسین، اچھا دوسری طرف طلب الاصلاح فی امت جدی، میں اپنے جد کی امت کی اصلاح کے لیے نکلا ہوں۔ تو جہاں جہاں بھی امت محمدی ہے، چاہے ہندوستان ہو، دنیا کے کسی جنگل میں، اگر وہ افریقہ کے کسی جنگل میں ہو، ہندوستان کے کسی جنگل میں بھی ہو، اگر امت محمدی اس پہ صادر ہو رہی ہے یا امت محمد میں وہ شامل ہو رہا ہے، تو یہ امام حسین کا مشن وہاں تک وہ بھی اس مشن میں شامل ہے کہ میں تمہاری بھی اصلاح چاہتا ہوں، چاہے تم کسی افریقہ کے جنگل میں ہی کیوں نہ ہو۔ تو یہ مشن بہت وسیع ہے، اور بہرحال خصوصاً آج کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے امام حسین اور ہندوستان کے حوالے سے اگر کام کرنا ہے، سب سے زیادہ فوکس نوجوان جو نئی جنریشن آ رہی ہے اس پہ فوکس دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ اصلاح کی جو دیکھیں عمارت بنانا جنریشن حفاظت کرنا یہ بہت بڑا چیلنج ہے آج کے دور میں۔ تو یقیناً اس چیلنج کو مٹانے کے لیے اگر کوئی شخصیت جس سے دیکھیں کسی کو بدلنے کے لیے نرم ہونا ضروری ہے، اور حسین وہ نام ہے کہ جس سے انسان کا دل نرم ہوتا ہے، حسین وہ نام وہ ذات ہے کہ جس سے انسان کے آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں۔ تو ذکر امام حسین کے ذریعے سے دلوں میں نرمی لائی جا سکتی ہے، اور اسی نرمی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انسان کے اندر چینجز، اس کے اندر نصیحت اور اخلاقی باتوں میں تبدیلی کیا۔ جیسے ہوتا ہے کہ بھئی کسی بھی کام کے لیے ایک مقدمہ، نماز کے لیے وضو کی شرط ہے، ویسے ہی تبدیلی کے لیے ذکر امام حسین ضروری ہے۔ ہندوستان اور امام حسین کا اگر ہم کمبینیشن سمجھنا چاہیں کہ بھئی کس طرح سے اس میں ایک اندماج دیکھنا چاہتے ہیں، تو واقعاً سب سے زیادہ ہم علماء، بلکہ میں ایک طالب علم ہوں جو علماء یہاں پہ بیٹھے ہیں، ہماری ذمہ داری بڑھتی ہے، اسی لیے امام حسین اور گریہ کو بہت گہرے رشتے سے جوڑا رسول اسلام نے، کہ اور ائمہ نے بھی اس پہ فوکس دیا کہ ان کنت باکیا فابکی علی الحسین، اگر رونا آتا ہے تو حسین پہ رو، کیونکہ جب تک روئے گا نہیں انسان وہ دل نرم نہیں پڑے گا، قساوت قلبی اس میں ختم نہیں ہوگی، اور جب قساوت قلبی اگر ختم کرنا ہو تو حسین سے جڑنا ضروری ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اچھا یہ امام حسین اور ان کا غم اور ان کے مشن سے یہ جو جڑے ہوئے ہیں، اس کے لیے میرے خیال سے
زیادہ وقت نہ لوں، میں اپنی بات یہیں پہ ختم کرنا چاہوں گا، کیونکہ شاید مولانا بھی جانا چاہتے ہیں۔ اگر اس حوالے سے اگر کوئی بات ہے دوسرا